सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। ज़ेर दर्स आय करीमा सूरह आले इमरान की आयत नंबर 200 है। इस आयत के साथ सूरह आले इमरान मुकम्मल हुई है और अल्लाह तबारक व तआला ने जो खुसूसी खिताबात फरमाए हैं अहले ईमान को, उनमें से ये 18वां खिताब है। इस तरतीब के एतबार से जो कुरान करीम जमा हुआ है, इस एतबार से ये 18वां खिताब है। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने उसूली तौर पर अहले ईमान को 4 हुक्म इरशाद फरमाए हैं। आयत मुख्तसर है लेकिन जामे है, बहुत मफ़हूम अपने अंदर रखती है। फरमाया है ईमान वालों। ईमान वालों से मुतअद्दिद बार जो खिताबात हो रहे हैं, इसलिए कि काबिल खिताब ईमान वाले ही हैं। वजह यह है कि जो ईमान वाले हैं वो अल्लाह का ज़िक्र करने वाले हैं, और जो अल्लाह का ज़िक्र करने वाला है वो ज़िंदा की मिसाल है, और जो अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र से गाफिल है और अल्लाह के ज़िक्र का मुनकिर है, वो मुर्दा की मानिंद है। यही वजह है कि उनसे कुफ़ार से बार बार खिताब नहीं, 1-2 दफ़ा खिताब है और बार बार नहीं। वजह यह है कि वो काबिल खिताब नहीं है, वो फ़ायदा उठा नहीं सकते। जो फ़ायदा उठा सकने वाले हैं, बात मान सकने वाले हैं, वो हयात हैं, वो ज़िंदा हैं, उनको खिताब हो रहा है कि ये मानने की सलाहियत भी रखते हैं, मानते भी हैं। इसलिए फ़रमाया है ईमान वालों, इसबिरु, सब्र इख्तियार करो, वसाबिरु, और मुसाबरा इख्तियार करो, वराबितु, और मुराबता इख्तियार करो, वत्तकुल्लाह, और परहेज़गारी इख्तियार करो अल्लाह से। इसबिरु, सब्र से मुताल्लिक़ आप मुतअद्दिद बार समाअत फरमा चुके हैं। सब्र 3 किस्म का है। एक सब्र कहते हैं सब्र अला ताआत। सब्र अला ताआत किसको कहते हैं कि कोई आदमी नेकी कर रहा है तो वो उस पर अपने आप को साबित कदम रखे, उसको मुदावमत के साथ जारी रखे। इसको सब्र अला ताआत कहते हैं। ये नहीं टाइम मिला तो नमाज पढ़ ली, नहीं मिला तो छोड़ दी, टाइम मिला तो तस्बीहात कर ली, नहीं तो छोड़ दिया, ऐसे ही तिलावत का वक्त मिला तो कर लिया, ये नहीं। सब्र अला ताआत अपनी निज़ामुल औक़ात में इन उमूर को, इन अहकामात को ऐसा दाखिल करना कि जैसे खाने को हम ज़रूरी समझते हैं, अपने सेहत के लिए ज़रूरी समझते हैं, अपनी मेडिसिन को ज़रूरी समझते हैं, ऐसे ही इस रूह की बीमारी की जो ग़ज़ाएँ हैं और जो दवाएँ हैं, उनको ज़रूरी समझ करके इस्तेमाल किया जावे। ये सब्र अला ताआत है कि जहाँ इस्तिग़फ़ार की ज़रूरत है, रूह में ज़ंग लग गया है, उसको दूर करने के लिए इस्तिग़फ़ार की, कुरान करीम की तिलावत की, हुज़ूर पुरनूर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनके एहसानात की वजह से दुरूद शरीफ पढ़ने की अगर कोई तरतीब बनाई है तो उसको दवाम के साथ जारी रखा जाए, उसको अपने औकात में से वक्त निकाल करके जारी रखा जाए। इसका नाम है सब्र अला ताआत। दूसरा है सब्र अनिल मासी। सब्र अनिल मासी का क्या मतलब है कि गुनाहों के तकाजे के बावजूद आदमी अपने आप को गुनाहों से बचाए। ये नहीं कि भाई गुनाह का तकाजा ही नहीं है और आदमी कहे कि मैं तो बिल्कुल मुबर्रा हूँ, मैं तो कोई गुनाह करता ही नहीं हूँ। नहीं, बल्कि जब गुनाह का तकाजा दिल में ख्वाहिश उठे कि ये नज़र गलत इस्तेमाल हो, ये कान गलत इस्तेमाल हो, कान गाना और गंदी खुराफात सुनने के दिल कर रहा हो, मन चाह रहा हो, और कानों को बचाना, आँख देखने की लज्जत महसूस करना चाह रही है और उस आँख को बचा लेना, इसका नाम है सब्र अनिल मासी, यानी गुनाहों से अपने आप को बचा लिया। ये बहुत ज़रूरी है और ये भी सब्र की किस्म में है, और इसी को फरमाया इसबिरू, सब्र इख्तियार करो। और तीसरी जो किस्म है वो सब्र है सब्र अनिल ताआत, सब्र अला ताआत, सब्र अनिल मासी। और तीसरा सब्र की किस्म है जो आदमी को सदमात पहुँचते हैं, सब्र अल मासिया।
مصیبہ یعنی مصیبت کے موقع پر اپنے آپ کو ثابت قدم رکھنا، اس وقت صبر اختیار کرنا۔ مصیبت کیا چیز ہوتی ہے یاد رکھیے، انسان کی طبعیت ہے، طبعیت کے ناگوار جو چیز آتی ہے وہ اس کو مصیبت سمجھتا ہے۔ اور مصیبت مختلف قسم کے مصائب آتے ہیں، کبھی کاروبار کا مسئلہ آ جاتا ہے، کبھی معاشی کوئی صورتحال کی بدحالی آ جاتی ہے، کبھی انسان کے جو والدین، عزیز و اقارب، رشتہ دار اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، اس وقت میں جو صبر ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں صبر علی المصیبہ۔ مصیبت کے موقع پر صبر کرنا یہ بہت ضروری ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ انسان کو جب یہ معلوم ہے کہ مجھے میرا رب آزما رہا ہے، کبھی دے کے آزماتا ہے، کبھی لے کے آزماتا ہے، کبھی اولاد دے کر آزماتا ہے اور کبھی واپس لے کر آزماتا ہے، کبھی مال نعمت دے کر آزمائش ہوتی ہے اور کبھی لے کر آزمائش ہوتی ہے۔ ان آزمائشوں کے اوپر جو آدمی صبر اختیار کرتا ہے اس کو کہا جا رہا ہے وہ ایمان والو تم زندہ ہو تو یہ صبر کی تینوں قسموں کو لازم رکھو۔ وصابرو، اور یہ جو آگے والے احکامات ہیں یہ دو حکم مملکت کے لیے ہیں کہ جس مملکت کو آپ چلا رہے ہیں اس میں آپ کو صابروں کی ضرورت پڑے گی۔ صابروں کا کیا مطلب ہے کہ آپ کا اگر دشمن کے ساتھ مٹ بھیڑ ہو گئی، دشمن کے ساتھ مقابلہ ہو گیا تو اس مقابلے میں بھی ثابت قدمی دکھانی ہے، یہ نہیں پیٹھ دکھا جاؤ۔ وہ اگر آپ کے مقابلے میں صبر دکھا رہے ہیں، وہ آپ کے مقابلے میں کھڑے ہوئے ہیں، سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں، تو آپ بھی اپنے صفوں میں اتحاد پیدا کر کے ٹکر جاؤ۔ اس کا نام ہے صابرہ، مصابرہ کا حکم دیا گیا ہے۔ اور رباط کا حکم دیا گیا، مرابطہ کہتے ہیں کہ جیسے ہی دشمن اپنی طاقتوں کو مضبوط کیے جا رہا ہے تم بھی اپنی طاقتوں کو مضبوط کرو۔ سورہ انفال میں فرمایا وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ۔ أَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ کہ اپنی قوت کو مضبوط بناؤ۔ اور قوتن، علماء جانتے ہیں قوتن نکرہ فرمایا کہ ساری قوتوں کو مضبوط بنانا ہے، یہ نہیں کہ صرف اسلحہ تو مضبوط ہے جذبہ نہیں ہے، جذبہ بھی مضبوط ہو، فوج بھی مضبوط ہو، اور اپنی جو اسلحہ کی جو کیفیت ہے اس کو بھی ٹیکنالوجی میں بھی آگے نکلو، اور دشمن جس میدان میں تمہارا مقابلہ کر رہا ہے اس مقابلے میں مرابطہ اختیار کرو، اس کے مقابل میں آپ بھی اسلحہ تیار کرو، اس کے مقابلے میں تم بھی جنگ کے جو داؤ پیچ ہیں ان کو سیکھو۔ اس کا نام ہے مرابطہ۔ یہ اہل ایمان کو سورہ آل عمران کے آخر میں فرمایا جا رہا ہے، جس سورہ آل عمران میں اللہ کے نبی کے غزوہ احد کا تذکرہ ہے۔ غزوہ احد کا تذکرہ کرنے کے بعد یہ حکم دیا جا رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے نبی کے ساتھ اگر کفار ٹکرائے ہیں تو تم کوئی ایسے نہیں ہو کہ تمہارے ساتھ مقابلہ نہیں ہوگا، تمہارے ساتھ بھی ہوگا، تمہیں تیار رہنا چاہیے۔ فرمایا واتقوا اللہ، ان سارے کاموں میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ اطراحٹ کا شکار ہو جاؤ۔ ہم تو ایٹمی پاور ہیں بھائی، بس اس اطراحٹ کا شکار ہو کر کے ہم نے سب کچھ گنوا دیا، ہم نے اللہ سے تعلق ہی چھوڑ دیا۔ فرمایا اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہنا، اس کی حدود کو تجاوز نہ کرنا۔ اللہ کی حدود کو تجاوز کرو گے تو بے شک تمہارے پاس جتنے بھی ایٹمی مواد ہے وہ تمہارے سر بجے گا، تم اس کی حفاظت میں روتے پھرو گے لیکن تم حفاظت بھی نہ کر پاؤ گے۔ اس لیے فرمایا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ یہ حکم جیسے ایک مربی اور ایک شفیق شخصیت اپنے ماتحتوں کو بتلاتی ہے، اس سے کئی گنا بڑھ کر اللہ تبارک و تعالی ہمیں بتلا رہے ہیں۔ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ان احکامات کی پاسداری کرنے کی توفیق نصیب فرما دے۔ قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله